ناظرین آپ کو بتاتے چلیں، یوں تو زندہ دلانے لاہور کا تمدن موج میلا ہے اور بسنت لاہور کی پہچان بن گیا۔ دوسرے شہروں سے عوام کی بڑی تعداد بسنت منانے لاہور آتی تھی اور لاہور شہر میں آسمان رنگ برنگی پتنگوں سے سجا ہوتا تھا، مگر جب سے لاہور میں پتنگ بازی پر پابندی لگی ہے لاہور کا آسمان کچھ پھیکا سا معلوم ہوتا ہے۔ مگر یہ تو ٹھہرے لاہوریے، جنہیں لاہور میں اجازت نہ ملی تو کیا ہوا؟ پتنگ اڑانے حسن کی وادی وادی ہنزہ پہنچ گئے۔ اس وقت آپ کو دکھا رہے ہیں وادی ہنزہ کریم آباد کے مناظر، جہاں زندہ دلانے لاہور پتنگ بازی سے خوب لطف اٹھا رہے ہیں۔